اللهم صل على محمد وعلى محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد، اللهم صل على محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا علي بن ابي طالب، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا خاتم الانبياء والمرسلين. اللهم صل على محمد وعلى محمد. یہ سارے 40 واقعے لیے جا رہے ہیں نجف سے کربلا، تو اسی طرح یہ دیکھیں کروڑوں کی تعداد میں لوگ ہیں اور یہاں پہ کوئی کسی کو دھکا نہیں لگ رہا، کوئی کسی ایسے دیکھیں اللہ تعالیٰ صدقہ محمد والے محمد علیہ السلام کا تمام وہ لوگ جنہوں نے میرے ذمہ دعائیں لگائی ہیں ان کے دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے، جو بچیاں گھروں میں بیٹھی ہیں ان کے مناسب رشتے ازدواج عطا فرمائے، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرمائے، جو پریشان ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو مقروض ہیں ان کا قرض ادا فرمائے، یا الہی باب الحوائج کا واسطہ میری دعاؤں کو مستجاب فرما دے، اس پاک ہستی کا مولا علی علیہ السلام کا واسطہ میری دعاؤں کو مستجاب فرما، باب الحوائج کا واسطہ ہماری دعاؤں کو مستجاب فرما، جنہوں نے میرے ذمہ دعائیں لگائیں ان کو قبول و منظور فرما، ابرار بھائی کو صحت کاملہ عطا فرما، اور بھی دوسرے مومنین مومنات جو پریشان ہیں بیمار ہیں ان کو صحت کاملہ عطا فرما، میری بہت ساری بہنیں جو بیمار ہیں پریشان، ان کی بیماری اور پریشانی کو دور فرما، اور حق کا بول بالا فرما، جلد از جلد امام زمانہ کا ظہور فرما. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد، مجھے بھی شفاء کاملہ عطا فرما، اور یہاں پہ آ کے سب کو زیارت محمد والے محمد کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد، عاجل فرجہم برحمتک یا ارحم الراحمین، رب صلی علی محمد وعلی محمد، اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا في الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم.